اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ آج میرا چوتھا یعنی نمبر 4 عمل ہے سورہ اخلاص کا، ٹھیک ہے. آج میں آپ کو تسخیر موکل آپ کو میں کرنا بتاؤں گی کہ اس کے موکلوں کو کیسے تسخیر کیا جاتا ہے. سب سے پہلے میں نے آپ کو بتایا 3 دن کا عمل، پھر میں نے آپ کو بتایا خود پر عمل کرنے کا طریقہ، پھر میں نے آپ کو بتایا با موکل کا طریقہ. آج میں آپ کو تسخیر موکل سورہ اخلاص کا طریقہ بتا رہی ہوں. سب سے پہلے اول آخر درود شریف 21 مرتبہ پڑھیں، درمیان میں سورہ اخلاص 21 مرتبہ پڑھ کر جو ثواب ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پہنچائیں، ٹھیک ہے. پھر اول آخر درود شریف پڑھیں 12 مرتبہ. آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، درمیان میں جو سکرین پہ عزائمت چل رہی ہے تو یہ بھی آپ نے 1002 مرتبہ پڑھ کر نو چندی جمعرات کو عمل شروع کریں، یا چلے نو چندی نہیں کرتے تو کم از کم نو چندی پیر کو یہ عمل شروع کریں تو زکوٰۃ ادا ہو جائے گی. اور موکل ظاہری یا باطنی طور پر تسخیر ہو گئے، جو بہت سے لوگ ہیں بہت سی گزارش کرتے ہیں آپ ہی کوئی خواب میں موکل کی تسخیر کا عمل بتا دیں گے، تو بس یہی عمل کر لیں تو الحمدللہ آپ کے خواب میں موکلوں کی جو جماعت ہے پریوں کی اور بہت سی ایسی مخلوق تسخیر ہونے لگ جائے گی اور آپ کے پاس آنے جانے لگ جائے گی. لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ عمل وہی لوگ کامیاب ہوتے ہیں جو محنت کرتے ہیں، ٹھیک ہے. پرہیز جلالی جمالی کے ساتھ اگر بتیاں سلگا کر جگہ کو پہلے موتر بھی آپ نے کرنا ہے پھر عمل کرنا ہے. یہ جو عمل میں نے آپ کو بتایا ہے یہ 21 دن کا عمل ہے، ٹھیک ہے. یہ عمل میں کامیابی ویسے 12 دن میں ہو جاتی ہے، لیکن کسی کی روحانیت اتنی کمزور ہوتی ہے تو اس کو 21 دن بھی لگ سکتے ہیں. تو پھر آپ پہلے 12 دن کا عمل کریں پھر 21 دن کا عمل کیجیے گا، ٹھیک ہے. بہت پیارا عمل ہے، قدر جانیے گا. یہ تسخیر موکل کا میں آپ کو عمل بتا رہی ہوں. اس کے جو موکل ہیں بہت زیادہ جلالی ہیں، اس لیے پرہیز جمالی اور جلالی ہی آپ کو بتایا گیا. عزمت واقسمت علیکم، یہاں سے لے کر کفواً عہد تک آپ پڑھیں گے، ٹھیک ہے. یہ پوری جو عزائمت ہے سکرین پہ چلا دیجیے، وہاں سے بھی آپ اتار سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو میں کہتی ہوں بہت سے عمل کرنے سے بہتر ہے انسان ایک عمل کو پکڑتا ہے اور ایک عمل سے ہی کر کے وہ کامیابی حاصل کر سکتا ہے. اجازت دے، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.